मुझे लगता है मैं शहर में से जा रहा हूं, क्योंकि दोनों तरफ चांदनी की तरह, आसमान के तारों की तरह बिजली टमटमाती है। पहले तो हम एक एक खंबे को तरसते थे। अरे हमने 25,000 खंबे लगाए तो कभी किसी खंबे के साथ खड़े होकर फोटो खिंचा के नेट पे नहीं चढ़ाया। हमने हजारों की तादाद में ट्रांसफार्मर लगाए तो उनके साथ खड़े होके तो हमने कभी फोटो नहीं चढ़ाए। हजारों सड़कें बनाई, हजारों जीसीपी चलाई, जिनसे सड़कें बनी। 1500 किलोमीटर सड़क मैंने दरहाल कॉन्स्टिट्यूंसी में बनाई है, लेकिन हमने मशीन को घुमाते हुए नहीं कहा कि अब आप इसको चढ़ के तो घुमाओ कि हमने जनाब ये सड़क बना दी। अरे ये तो सरकार का पैसा है, ये कोई भी आएगा तो काम होते रहेंगे। लेकिन एक अदब व हद की बात होती है, लोग अदब व हद को भूल चुके हैं। बाकी आज मैं ना आपसे वोट मांगने आया हूं, ना कोई इलेक्शन है। हम उम्मीद करते हैं कि हम एक काले दौर से गुजर रहे हैं, एक स्याह रात से गुजर रहे हैं। जी। इसके बाद अच्छी रोशनी हमें कहीं नजर आए, ये हमारी खुशकिस्मती होगी। आप लोगों को मौका मिले, ठीक है, जो आपके लिए बेहतर आपका नुमाइंदा बन सके, आप उसको चुन के भेजिए। कोई जरूरी नहीं कि जुल्फकार बेहतर है। आपने हर आदमी अपनी तारीफ करता है, मैं तो सबसे अच्छा हूं। अपना जैसा भी हो वो लगता है मैं सबसे अच्छा हूं, लेकिन ये फैसला आपको करना है। कौन आपकी आवाज मान सकता है, कौन आपकी मुश्किलात को समझ सकता है, कौन आपके दर्द को समझ सकता है। अब बहुत सारे लोगों को आपने आजमा लिया, किसी को ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल का चेयरमैन बना के, किसी को डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल का चेयरमैन बना के आपने सबको आजमा लिया है, किसी को एमएलए बना के सबको आजमा लिया है। सब आपके सामने है। अब किसी को कहने की कोई जरूरत नहीं, हम भी अपने रिपोर्ट कार्ड लेके अवाम के सामने आएंगे और अवाम खुद फैसला करे। दूसरों को भी चाहिए कि वो भी अपना रिपोर्ट कार्ड लेके, क्योंकि आज जुल्फकार इक़्तिदार में नहीं, जुल्फकार आज किसी कुर्सी पे नहीं। पिछले 4 साल का हिसाब देना तो उन लोगों का काम है जो पिछले 4 साल से इस गवर्नर साहब की इंतजामिया में रह के जो लोगों का काम करना जिनकी जिम्मेदारी थी, वो हिसाब दें। अब हमसे क्या हिसाब मांगते हो? छोड़ो यार, हमने 70 साल कुछ नहीं किया, कुछ नहीं किया। कंट्रोल में ऐसे ही 3 लाख रुपए मरला होगी, हमने कुछ नहीं किया। खैरिया से सड़क आ गई कंट्रोल में, हमने कुछ नहीं किया। धर्मसाल से आके यहाँ तक सड़क मिल गई, हमने कुछ नहीं किया। सड्डा में हाई स्कूल हमने बनाया, नहीं मानो हमने नहीं बनाया। मरुता में हाई स्कूल जुल्फकार ने बनाया, नहीं मानेंगे नहीं बनाया। कंट्रोल में हाई स्कूल जुल्फकार ने बनाया, नहीं मानो नहीं बनाया। लेकिन चलो हमने कुछ नहीं किया। अपना प्राइमरी स्कूल है, गिन के बताओ। कालू ठेरा पे कोई बड़ा स्कूल बनने वाला था, हम पिछले 3 साल से यही सुन रहे हैं कालू ठेरा की मेजरमेंट हो रही है, उस पे कोई इनके जमोला वालों का कालू ठेरा है। आपका ही है ना शाह साहब? कालू ठेरा, कालू ठेरा पे कोई बड़ा स्कूल बनने वाला है। मैं भी अल्लाह से दुआ करता रहा, या अल्लाह वो जल्दी बने, वो दिन कब आए। हमारे बच्चे जुल्फकार के बच्चों को गिनते हैं जनाब, वो तो टाइप आ गया स्कूलों में बैठा है। ठीक है, अच्छी बात है। मैं सोचता रहा कालू ठेरा पे बने तो यहाँ के बच्चे भी टाई पहन के अच्छे स्कूल में पढ़ लेंगे। कल्लू ठेरा, कल्लू ठेरा। तो मैं यही कहता हूं, मुझे किसी की जात के साथ कोई इख्तिलाफ नहीं, लेकिन एक बात याद रखना मेरी भाइयों, जो अपनी माँ का सगा नहीं वो आपका कितना सगा होगा, इस बात को याद रखना। इस बात से कि ज्यादा मुझे कुछ नहीं कहना, तो मैं लास्ट में ये कहूंगा कि मेरे यहाँ बड़े साथी होते थे जो मेरा तवाफ भी करते थे और नौज़बिल्ला कलमा भी पढ़ते थे। तू ही सब तो दुनिया में चंगो है, वह कुर्सी गई तो मैं लंबे ही नहीं किया गया। लेकिन मैं ये बात कहूंगा, लेकिन मैं एक बात कहूंगा, कोई बड़ा लीडर मेरे साथ हो ना हो, कोई बड़ा खड़पंच मेरे साथ हो ना हो, ये गरीब लोग मेरे साथ हैं। ये गरीब इस चीज को समझते हैं कि हमारी नुमाइंदगी करने के काबिल कौन है।
ہمارے درد کو سمجھنے والا کون ہے؟ باقی آپ کے مسائل کی بات ہے. آپ نے جو یہاں مسائل بتائے، میں آپ کے ساتھ ایسے وعدے نہیں کر سکتا کہ میں کل آپ کے درمیان آ کے جھوٹا پڑ جاؤں. میں یہ نہیں کہتا میرے پاس مشین جے سی پی کی، میرے پاس ہے ہی نہیں مشین جے سی پی کہ میں ابھی بھیج دوں جا کے ظاہرہ ایک دن کے لیے تیل ڈالیں گے کٹ بلند ہو جائے گا. لیکن میں وہی بات آپ کے ساتھ کروں گا جو بات سچی ہو، پکی ہو، جس کے لیے ہم کچھ کر سکیں. آپ کے مسائل چاہے وہ پانی کا ہے، چاہے وہ سڑک کا ہے، چاہے دیوراج جی نے بات کی پل کی بات کی یا دوسرے مسائل کی بات ہے، میں آپ کی بات جو کنسرن کوارٹر ہیں ان تک پہنچاؤں گا اور کوشش کروں گا کہ آپ کے جو مسائل ہیں وہ حل ہوں. لاسٹ پہ میں بس اسی بات پہ بات ختم کر کے میں ایک ہی بات کہوں گا، آپ سب کو رمضان المبارک 2 دن میں آنے والا ہے، اس کی مبارک آپ سب کو. اور ہمارے ہندو بھائیوں کو پرسوں سے شاید پہلا نوراترا بھی آ رہا ہے، نوراتروں کی مبارک. اور میں امید رکھتا ہوں کہ یہ ہمارا جو نوراتروں کا اور رمضان کا ملن ہے، اسی طریقے سے ہمارا ہندو مسلم بھائی چارے کا ملن بھی رہے. کیونکہ جب الیکشن آتے ہیں بہت ساری طاقتیں جو ہیں وہ ہمیں توڑنے کے لیے، کوئی دھرم کے نام پہ، کوئی جاتی کے نام پہ، کوئی برادری کے نام پہ، کوئی کسی چیز کے نام پہ. ایک بات آخر میں کہوں گا، اب آپ نے ڈوکو میں بھی جانا ہوگا رمضان کے بعد. ایک بات کہوں گا کہ خدا کے لیے اپنے ضمیر سے فیصلہ کرو. اپنے ووٹ کے مالک آپ خود ہو. کسی کے کہنے پہ کسی کو ووٹ نہیں دو. اگر کسی کے کہنے پہ دیتے رہو گے تو آپ کی کیا ویلیو رہے گی؟ اپنی مرضی سے دو، جس کو دینا ہے، چاہے آپ الف کو دو، بے کو دو، دال کو دو، جیم کو دو، جو لگے آپ کو کہ یہ واقعہ جی اے بندہ ٹھیک ہے، اے بندہ پیڑا ہے، چنگا ہے، کام کر سکنا ہے، نہیں کر سکنا، اس بات پہ چلو. لیکن اگر مجھے شاہ صاحب کے کہنے پہ ووٹ دو گے تو میں شاہ صاحب کی بات ہی سنوں گا. بات سیدھی ہے نا. لہذا ورکروں کا اہم رول ہوتا ہے، لیکن سوچنا کام آپ لوگوں کا ہے، جنتا کا کام ہے. تو میں آخر میں جنہوں نے یہ میٹنگ آرگنائز کی سبھی ساتھیوں کا شکریہ ادا کروں گا اور یہ ایک بات کہوں گا کہ آپ نے یہاں پہ جو نمائندہ آج کل رکھا ہے پرشوتم، یہ بہت بے باک ہے، بہت صاف دل ہے، ایماندار ہے، نیک ہے، اور لوگوں کے کاموں کے لیے، میں اس کو زیادہ پرانا نہیں جانتا لیکن جتنا میں نے اس کو دیکھا، یہ دن اور رات لوگوں کے درد کے لیے دوڑتا ہے. میں دلی ہوں، میں سری نگر ہوں، میں جموں ہوں، مجھے رات کو 12 بجے بھی پرشوتم کا فون آئے گا، جناب ایسے چونو فون کرو میرے فلانے آدمی نے پکڑ کے لے گئے، جناب جنگلات والے نے فون کرو میرے فلانے آدمی کا مکان ٹان لگے، جناب پی ایچ ای والے نے فون کرو میرے لوگوں کو پانی نہیں ہے. مطلب کس دفتر میں یہ آدمی نہیں گھومتا؟ ہر دفتر میں بیگ اٹھا کے لوگوں کی درخواست. اور مجھے یہ بڑی خوشی ہے کہ آج کل کوئی کسی کی گارنٹی نہیں دیتا. پرشوتم کی بیوی ٹیچر ہے اور اس نے 70-80 لوگوں کی گارنٹی ڈالی ہوئی ہے لون کے لیے. مجھے بینک مینیجر سنا رہا تھا کہ ان کی مسز نے 70 لوگوں کی گارنٹی ڈالی ہوئی ہے. میں نے کہا آج کل تو بھائی کی گارنٹی نہیں دینا. میں اگر کسی اپنے رشتہ دار کے پاس جاؤں گا تو کہوں گا میری گارنٹی ڈال، کوئی نہیں ڈالتا. تو ہاں رشتہ دار ہی ٹکرے. تو میں یہی کہوں گا کہ اس قسم کا نیک آدمی ہے اور اس کو چلانا چاہیے. آپ کا سرپنچ جو یہاں پہلے تھا وہ بھی بہت اچھا آدمی تھا، بھگوان کو پیارا ہو گیا، اس کا اتنا ہی وقت تھا. لیکن آنے والا وقت ہوگا تو ذوالفقار کا کینڈیڈیٹ یہاں سے پنچایت کے لیے پرشوتم ہوگا، اور ہم تن من سے جتنی طاقت لگے گی ہم پرشوتم کے ساتھ کھڑے ہیں اور اس کو جتائیں گے. اور یہ عوام کی خدمت کرے گا، چاہے کس طریقے سے یہ سڑکوں کے پروجیکٹ بنا رہا ہے، ادھر سے سڑک بنانی ہے، ادھر سے بنانی ہے، یہ پل بنانا ہے، وہ پل بنانا ہے. پرشوتم کام کرتا ہے، کام والے آدمی کو آگے لانا چاہیے. میں انہی الفاظ پہ آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، پرٹیکولرلی اپنی بہنوں کا، اور جو میرے دور دراز سے بھی ساتھی یہاں پہ آئے
سب کا بہت بہت شکریہ. اب ہم رمضان کے بعد اچھی سی میٹنگ جمولہ میں کریں گے. کہتے ہیں ہم نے جمولہ اور کھا کو سر کر لیا ہوا ہے, تو یہ لوگ تو جمولہ اور کھا کہیں گے. میں نے تو بھائی ولایت سے کوئی نہیں لایا. تو میں آپ کو جمولہ اور کھا کی عوام کو اتنی بڑی تعداد میں یہاں اکٹھے ہونے پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں. بہت بہت مبارک آپ کو. شکریہ. خدا حافظ.